بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, آج میں آپ کے لیے ایک بہت ہی زبردست خبر لے کے آیا ہوں. جب آپ یہ خبر سنیں گے تو انشاءاللہ آپ بھی خوشی سے نہال ہو جائیں گے. کافی سارے دوستوں کی فون کالز آ رہی تھیں, میسیجز آ رہے تھے کہ جب آپ کا بلیک بیری کا فروٹ تیار ہو تو آپ نے ہمیں انوائٹ کرنا ہے, ہم یہاں پہ آئیں گے, خود اس کی پکنگ کریں گے اور اسے انجوائے کریں گے. تو اب اس ٹائم پہ ہمارے پاس ڈھیر سارے فروٹس جو ہیں وہ پک کے تیار ہو گئے ہیں, جس میں بلیک بیری ابھی ریڈی ہے. یہ دیکھیں, یہ اس کے فروٹ جو ہیں وہ پکے ہوئے ہیں اور بہت زبردست فروٹ لگا ہوا ہے, بہت مزے کا فروٹ ہے. ہمارے پاس آڑو بالکل پک کے تیار ہو گیا ہے, نیکٹرین زبردست ریڈی ہیں. اس کے علاوہ ہمارے پاس ابھی اورنجز میں ویلنشیا لیٹ موجود ہے, گریپ فروٹ موجود ہے. تو اب ہم نے آپ لوگوں کے پرزور اصرار پر ایک بلیک بیری فیسٹیول کا انعقاد کیا ہے. انشاءاللہ ہم 18 مئی بروز ہفتہ اس فیسٹیول کو منا رہے ہیں. تو آپ لوگوں کو انویٹیشن دینی تھی, اس ویڈیو کا جو مین مقصد تھا کہ آپ لوگوں کو انوائٹ کیا جائے کہ آپ آ کے یہاں پہ اپنی نظروں سے دیکھیں کہ بلیک بیری کیسے لگی ہوئی ہے, آڑو کیسے لگے ہوئے ہیں. اس کے علاوہ جو نیکٹرین ہے اس پہ کافی لوگوں کا شوق تھا کہ اس کو دیکھنا ہے. گریپ فروٹ آپ دیکھیں گے, ویلنشیا لیٹ آپ دیکھیں گے, باقی بھی اس کے علاوہ ہمارے پاس خوبانی لگی ہوئی ہے, آلو بخارا ہے, اس ٹائم پہ ایووکیڈو پہ بھی فروٹنگ آئی ہوئی ہے اور پستے پہ بھی اس دفعہ ایک پودے پہ فروٹنگ ہے. تو آپ لوگ یہاں پہ آئیں گے, آپ اسے دیکھیں گے, اس کو پک کریں گے. مختلف سٹالز کا بھی ہم یہاں پہ ارینجمنٹ کریں گے, جس میں بلیک بیری کی ویلیو ایڈڈ پروڈکٹس ہوں گی, وہ آپ آ کے یہاں سے وہ پرچیز کر سکتے ہیں. تو آپ ہیں اپنی فیملیز کے ساتھ ہیں, اپنے دوستوں کے ساتھ ہیں, انشاءاللہ آپ کو یہ جو وزٹ ہوگا یہ کبھی نہیں بھولے گا, یہ بہت ہی آپ کا یادگار وزٹ ہوگا اور آپ کو یہاں پہ انشاءاللہ مزہ آئے گا. یہاں پہ ہم فیلڈ وزٹ کریں گے, مختلف جو پھلدار پودے لگے ہوئے ہیں ان کو دیکھیں گے. اگر آپ کے کوئی سوالات ہوں گے کسی فروٹ کی پروڈکشن ٹیکنالوجی کے بارے میں, پھلوں کو اگانے میں جو آپ کو مسائل پیش آتے ہیں تو ان کے بارے میں ہم ڈسکس کریں گے. انشاءاللہ آپ کو آپ کے تمام جو مسائل ہیں پھلوں کے بارے میں ان کا یہاں پہ حل ملے گا, ہم تفصیلی ڈسکشن کریں گے. اگر کوئی لوگ اسلام آباد سے آنا چاہتے ہیں تو وہ موٹر وے سے آئیں گے, بلکسر انٹرچینج 18 نمبر ایگزٹ سے وہاں سے نکلیں گے تو یہ چکوال کی طرف تقریباً 4 کلومیٹر مین روڈ پہ ہی ہے. کوئی لوگ اگر لاہور سے آنا چاہتے ہیں لاہور موٹر وے سے, تو وہ بھی بلکسر سے نکل کے 4 کلومیٹر پہ یہ ہمارا انسٹیٹیوٹ ہے, برانی ایگریکلچرل ریسرچ انسٹیٹیوٹ چکوال. جو لوگ جی ٹی روڈ سے آئیں گے پنڈی سے, تو وہ لوگ مندرا سے وہاں سے ایگزٹ لیں گے اور یہ چکوال پہنچیں گے. چکوال سے تقریباً 15 کلومیٹر مین روڈ پہ ہی, چکوال تلگنگ روڈ پہ یہ موجود ہے ہمارا انسٹیٹیوٹ. تو آپ لوگ یہاں پہ تشریف لیں, اپنی فیملیز کے ساتھ ہیں, اپنے دوستوں کے ساتھ ہیں, اپنے بچوں کے ساتھ ہیں, انشاءاللہ آپ کو بہت مزہ آئے گا. تو ملتے ہیں انشاءاللہ 18 مئی بروز ہفتہ صبح, انشاءاللہ یہ پروگرام 8 بجے شروع ہو جائے گا اور یہ شام 5 بجے تک جاری رہے گا. آپ لوگوں کے ساتھ انشاءاللہ فیسٹیول میں ملاقات ہوگی. اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان عقیل فیروز کو اجازت دیں, اللہ حافظ.